بہت اچھا مصرع ہے تبرک تیری زبان اصغر سبحان اللہ تیرے زبان کے جوہر کلام پاک میں ہے سبحان اللہ ایک مارگی ہے
هاي
اس بند کو خاص طور سے آپ حضرات سنیں مجھے پورا یقین ہے کہ جو ہاتھ ابھی تک نہیں اٹھے ہیں وہ اس بند پر ضرور اٹھیں گے سماعت فرمائیں خاص بھائی سنیں گے انشاءاللہ اسی مسدس نہیں سنا ہوگا آپ نے بطور خاص سماعت ہو
Amir-e-Shahid.